वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह हिदायत और आज का टॉपिक हमारा चल रहा है औरत का मुकाम। बहुत अच्छे कॉलर्स आए, उन्होंने अपनी आरा से हमें आरास्ता किया और हमें बहुत ही बेहतरीन बातें औरत के मुकाम के बारे में बताई। लेकिन ये तो हो गई आम लोगों की बातें, तो हमने सोचा कि ये तो रोज़मर्रा और हम जैसे घरेलू औरतें हैं उनकी मतलब जायज़ा जो हम लेते हैं वो हम बयान कर रहे हैं। तो इसी के लिए हमें मदद चाहिए, इसकी असली बात किसी आलिम की। तो हमने अपनी बहुत ही प्यारी सिस्टर मोहतरमा तौकीर फ़ातिमा से हमने रुजू किया, जो कि माशाल्लाह बहुत बड़ी आलिमा हैं और आपको वक्तन फ़वक्तन बहुत अच्छी हिदायत भी करती रहती हैं। तो मैं खुशामदीद करती हूँ मोहतरमा तौकीर फ़ातिमा को। अस्सलाम वालेकुम बाजी, आप कैसी हैं? जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह, मैं खैरियत से हूँ जी। आजकल आपकी क्या मसरूफियात हो रही हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ज़ाहिर कि अपने सेंटर में जो हमारी क्लासेस होती हैं, रोज़ाना 2 क्लासेस होती हैं बच्चों माशाल्लाह, के साथ, यूथ के साथ। जी, तो रूटीन के काम तो यही है। जी, मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपका कीमती वक्त और आप हमें वक्त दे रही हैं। जैसा कि आपको सिस्टर पता है कि आज हम औरत के मुकाम पर बात कर रहे हैं, तो आप माशाल्लाह आलमा हैं, तो आप हमें बताइए कि औरत के मुकाम पे तो हम लोग सब बात कर रहे हैं, लेकिन आप अपने उसमें बताइए, अपने इल्म के मुताबिक बताइए कि औरत अपने मुकाम को किस तरह बरकरार रख सकती है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि आज हम देखते हैं कि जिस तरह से प्रोपेगेंडा किया जाता है और ये इजहार किया जाता है कि ख़ास तौर पे इस्लाम में औरत जो है वो बहुत मज़लूम वाक़या हुई है और उस पर बहुत सख्तियां हैं, बहुत सारी चीज़ों से उसको मना किया जाता है। तो दर हकीकत ये प्रोपेगेंडा ही है। यानी आप देखें कि किस तरह से खेल खेला जा रहा है और औरत को अपने असल मकाम से दूर किया जा रहा है। उसकी एक मिसाल मैं यूँ दूंगी कि अगर हमारी खातून अपने घर में घरदारी करती है, शौहरदारी, बच्चादारी, घर के काम करती है, तो उसको एक जुल्म की शक्ल में दिखाया जाता है, जबकि वही औरत अगर जाकर होटलों में और दुकानों पर और बाजारों में, जहाज़ों में खिदमत करती है तो उसको आज़ादी से ताबीर किया जाता है। बहुत अच्छी बात। असल में यह है कि हम खुद पहचाने कि इस्लाम ने हमें क्या मकाम अता किया है। जिस मजहब के हम मानने वाले हैं उस मजहब ने मर्दों को किस तरह से ताकीद की है कि वह आशिरुहुन्ना बिल मारूफ, कि औरतों के साथ जो है वो नेक तरीके से रफ्तार की जाए। खुद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की एक रिवायत है, फरमाते हैं कि खुदा से डरो और औरतों और यतीमों का जो है वो ख्याल रखने के बारे में फरमाया। इसी तरह से इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि खुदावंद मुताल उस बंदे की को रहमत का मशमूल करार दे कि जो अपने और अपनी बीवी के दरमियान इस्लाह करता है, खुश रफ्तारी करता है। और इसी तरह से पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि की बेशुमार रिवायात में से चंद एक मैं आपकी खिदमत में अर्ज करती हूँ। फरमाया कि वो मर्द जो अपने ख़ानदान को छोड़ देता है, रिहा कर देता है, उनकी ज़रूरियात को पूरा नहीं करता, तो उसके लिए बहुत बड़ा ये गुनाह है। इसी तरह से फरमाया कि जिब्राइल ने इतनी ताकीद की ख़वातीन का ख्याल रखने के हवाले से कि मैंने पैगंबर अकरम इरशाद फरमाते हैं कि मुझे यूँ लगा कि सवाए इसके कि अगर कोई खातून ज़ना करे उसकी तलाक जायज़ ना हो। इसी तरह से फरमाया कि बेहतरीन मर्द वो है जो अपनी औरतों और बेटियों के लिए बेहतरीन हो। हम देखते हैं दीन ये कहता है कोई हदिया, कोई अच्छी चीज़ लाई जाए, पहले बेटियों को दी जाए। रिवायात में मिलता है कि जो अपने ख़ानदान के लिए, अपनी औरतों के लिए बेहतर हो वो सबसे बेहतरीन है। कहा कि जो ख़ानदान का ख्याल ना रखे वो मलऊन है। तो जो है आपकी जी बिल्कुल। तो हम देखते हैं कि हम उस दीन के मानने वाले हैं कि जो औरत को इतना मकाम देता है, एहतराम करता है और
اسے نیکی کی سفارش کرتا ہے اس کو ریحانہ سے تعبیر کرتا ہے. ریحانہ یعنی پھول. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات غلط سوچ رکھنے والے لوگ الرجال قوامون علی النساء کا یہ معنی کرتے ہیں کہ مرد جو ہیں وہ برتر ہیں عورتوں سے، تو ایسا نہیں ہے. حالانکہ یہاں پہ جو معنی بیان کیا گیا ہے تو وہاں پر اس سے مراد یہ ہے کہ مرد سرپرست ہیں عورتوں کی، یعنی بہت ساری ذمہ داریاں، بہت ساری مسئولیت جو ہے وہ مرد کے ذمہ ہے، جن میں سے اس کا خرچ ہے، اس کی رہائش کا انتظام کرنا، اس کے لباس کا انتظام کرنا، اس کو سیفٹی مہیا کرنا، یہ مرد کے ذمے جو ہے اسلام نے قرار دیا. لہذا اگر انسان یہ پہچانے، اگر خاتون خود یہ پہچانے کہ میرے مذہب نے، دین نے، اسلام نے مجھے کتنی عزت اور کتنا برتر مقام عطا کیا ہے، اور اگر فرض کریں کہ کچھ چیزوں سے ہمیں منع کیا گیا ہے یا کچھ بار جو ہے وہ ہمارے کندھوں پر نہیں رکھا گیا، تو اس میں خاتون کی عظمت ہے، اس پر ظلم نہیں ہے، بلکہ یہ اس ایک خاص لطف و کرم ہے پروردگار عالم کا کہ جس طرح سے اس کی سرشت ہے، جس طرح سے پروردگار نے اس کو بنایا ہے، تو جو چیزیں اس کے مطابق ہمارے فرائض بنتے ہیں وہ ہم پر فرض کیا گیا ہے. اب دیکھیے کہ تربیت اولاد ہے، حمل کے دوران جو مسائل ہوتے ہیں دودھ پلانے کے حوالے سے، اس کے بعد گھرداری، بچے داری، اور یہ تمام اور ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین بہترین طریقے سے اپنے اس فریضے پر اگر عمل کریں اور مرد جو ہے وہ اپنے فرائض پر عمل کرے اور کما کر لائے اور باہر کی تمام مصروفیات، تو کس طرح سے خوبصورت معاشرہ جو ہے وہ بن سکتا ہے. لیکن بہرحال چونکہ ہم پروپیگنڈا ظاہر ہے کہ اثر رکھتا ہے، اور وہ جو شعار ہیں، جو فریب ہیں ہمیں دیے جاتے ہیں کہ آزادی، عورت کی آزادی اور اس کا گھر سے باہر نکلنا ہی شاید جو ہے اسی میں ہمارے لیے بڑائی ہے، تو پھر بہرحال جب اپنے مقام کو انسان نہیں پہچانتا ہے اور سراب کے پیچھے بھاگتا ہے تو بہت سارے مسائل جو وہ پیش آتے ہیں. بہت اچھی بات، بہت بہترین بات. اچھا سسٹر، یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بہت سی عورتوں پہ محرم اور نامحرم کا جو ہے تمیز نہیں رہ پاتا ہے، تو کس طرح سے محرم اور نامحرم کے ساتھ ہمیں پیش آنا چاہیے؟ دیکھیے ظاہر ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک باؤنڈریز قرار دی گئی ہیں اور اس میں بھی عظمت ہے خواتین کی، کہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو یہ کہا جائے کہ ہر جگہ ہر کوئی اس کو جس طرح چاہے دیکھے. اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی لطف و کرم ہے پروردگار عالم کا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا خیال کرنا انسان یہ احساس کرتا ہے کہ اس میں ایک احترام چھپا ہوا ہے. لہذا محرم اور نامحرم کے ساتھ برتاؤ کیسا ہونا چاہیے، تو ظاہر ہے کہ اسلام اجازت نہیں دیتا کہ نامحرم جو ہے وہ اپنی ناپاک نظروں سے کسی کی طرف دیکھے اور اپنے آپ کو اس طرح سے ڈھانپنا. یعنی میں اگر آپ کو یہ عرض کرنا چاہوں کہ کس قسم کا عورت جو ہے وہ لباس پہنے، کس قسم کا اس کا انداز ہو، کہ ایسا لباس ہو جس میں شرعی اصول کی رعایت کی جائے، تمام بدن کو ڈھانپا ہوا ہو، باریک لباس نہ ہو کہ جسے بدن نظر آتا ہو، اتنا چست یا تنگ لباس نہ ہو، مردوں جیسا لباس نہ پہنے. تو یقیناً اس میں عزت ہے انسان کی. تو نامحرم کے سامنے اس طرح کا لباس پہننا اور اس طرح اس کے سامنے جانا، اور حتیٰ بات کرنے کے حوالے سے دین یہ کہتا ہے کہ نرم لہجے سے بات نہ کی جائے، تاکہ اگر کسی کے دل میں مرض ہے، بیماری ہے، کوئی غلط سوچ رکھتا ہے تو وہ بہک نہ جائے. اور حتیٰ چلنے کے حوالے سے کہ اس انداز سے نہ چلا جائے کہ نامحرم جو ہے وہ متوجہ ہو. خوشبو لگانے کے حوالے سے، بننے سجنے سنورنے کے حوالے سے کچھ باؤنڈریز اسلام نے قرار دی ہے. تو بہرحال نامحرم ہی ہے. اب بعض اوقات یہ ہوتا ہے ہمارے ہاں ہمارے کلچر میں
کہ رشتہ دار نامحرم اور دوسرے نامحرموں میں بھی ہم فرق رکھتے ہیں، تو کسی حد تک تو چلے ہم اس کو لے سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ بہرحال جب دین اسلام نے یہ قرار دیا ہے کہ آرائش و زیبائش کے ساتھ انسان نامحرم کے سامنے نہ جائے، تو یہ فرق جو ہے اس کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ بہت شکریہ۔ اچھا، محرم تک بھی تھوڑے سے حجاب کے بارے میں بتائیے۔ جی ہاں، مثلاً ہمارے کلچر کی بہت ساری خوبصورتیاں ہیں، جن میں سے ایک جو آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ والد یا بھائی جب گھر میں آتے تھے یا چچا ماموں تو سر کو ڈھانپ لیا جاتا تھا اور اپنے سینے پر کپڑا ڈال لیا جاتا تھا، اور آج آہستہ آہستہ مغربی تمدن کو اپناتے ہوئے ہم ان خوبصورتیوں کو کھوتے چلے جا رہے ہیں۔ اگرچہ شرعی نقطۂ نگاہ سے بالوں کا ڈھانپنا یا اسکارف پہننا، حجاب سر پہ لینا جو ہے وہ محرم افراد کے سامنے ضروری نہیں ہے، شرعی نقطۂ نگاہ سے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بہرحال اس میں ایک وقار اور احترام کے نقطۂ نگاہ سے ہم دیکھیں کہ اور پھر ظاہر ہے کہ بے شک وہ محرم ہیں، لیکن مرد اور عورت میں ایک مجھے یوں لگتا ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کا خیال رکھنا ہی انسان کے لیے بہتر ہے، لہذا بے شک بیٹا ہے، باپ ہے، بھائی ہے، تو بہتر ہے کہ ان کے سامنے نامناسب جو لباس یا اس طرح کا لباس کہ جس سے جسم کی آرائش اور زیبائش جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہو، اس کا خیال رکھا جائے تو اس میں بہتری ہے۔ جی ایک اور سسٹر میرا دل چاہ رہا ہے میں آپ سے باتیں کیے جاؤں۔ حیا جو ہے نا، حیا ایک بہت قیمتی چیز ہے، بالکل بالکل، اور شیطان اپنا پہلا تیر چلاتا ہی عفت اور حیا پر ہے، اور عفت اور حیا البتہ مرد اور عورت دونوں کے لیے ضروری ہے۔ بے شک، بالکل، بہت بہترین بات۔ ایک اور آخری سوال میں کرنا چاہوں گی کہ میک اپ کس حد تک جائز ہے؟ میک اپ کس حد تک جائز ہے؟ دیکھیے، بعض مراجعین کے مطابق جو ہے وہ ہلکا پھلکا کریم لگانا یا اس طرح سے کہ انسان ذرا صاف ستھرا نظر آئے، اس کی اجازت دی گئی ہے، لیکن بہرحال جس چیز کو آپ آرائش و زیبائش کہتے ہیں اس سے منع کیا گیا ہے، اور مطلقہ اس کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی ہے کہ نامحرم کے سامنے انسان جو ہے وہ اس طرح سے سج سنور کر آئے کہ اس کو اب سجا سنورا ہوا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ عورت کا ایک فطری حق ہے میک اپ اپنے آپ کو سجانا سنوارنا، اور دین بھی اس سے منع نہیں کرتا بلکہ اس کی تاکید کرتا ہے، لیکن اگر اس کا یہ حق ہے تو اس کو کہا گیا ہے کہ اپنی چار دیواری کے اندر اپنے محرم افراد یا خواتین میں جتنا انسان چاہے سجنا سنورنا، میک اپ کرنا یا فیشن کرنا اس سے منع نہیں کیا گیا، لیکن نامحرم کے سامنے یا پبلک مقامات پر جو ہے وہ اس چیز کی اجازت نہیں دی جاتی کہ آپ لپسٹک لگا کر یا آئی ڈونٹ نو آنکھوں کا میک اپ ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ آج بہت سارے فنکشنز ایسے ہوتے ہیں جہاں پر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی حجاب پہنا ہوا ہے اور فل سجے سنورے چہرے ہوتے ہیں، صرف ایک اسکارف سر پر لینے کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے حجاب کر لیا۔ نہیں، میک اپ زدہ چہرہ جو ہے میک اپ لگا کر چہرے پہ بے شک آپ اسکارف کیا چادر بھی پہن لیں تو وہ حجاب ہرگز نہیں ہے۔ جی بہت شکریہ سسٹر، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں، آپ بہت مصروف تھیں لیکن آپ ہماری مدد کرنے کے لیے آپ حاضر ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ پروردگار عالم ہم سب کو دین کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ الہی آمین۔ جی بہت شکریہ سسٹر۔ جی یہ تھی ہماری عالمہ سیدہ توقیر فاطمہ، جنہوں نے بہت ہی مفید گفتگو کر کے ہماری اصلاح کی ہے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے۔ جی سسٹر، اب آپ کیا عورت کے مقام کے بارے میں کہنا چاہیں گے؟ مجھے تو جو توقیر فاطمہ صاحبہ نے باتیں ہمیں بتائی ہیں بہت ہی زیادہ میں ان میں ابزارب ہو گئی ہوں، اور بہت کام کی باتیں ہیں وہ، اس لیے صدف کہ ہم ان باتوں پہ غور نہیں کرتے، اکثر ہم ان باتوں پہ غور نہیں کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے بہت ساری بہنیں ہوں گی جو سوالات آپ نے پوچھ لیے ہیں وہ سوالات کا جواب جاننا چاہتے ہیں۔ جی بالکل، ایک کال ہے سسٹر، آپ لیجئے کال۔ ہیلو، السلام علیکم۔
वालेकुम अस्सलाम। मेरी दोनों बहनों को मोहम्मद अली लंदन से बोल रहा हूँ। खुशामदीद कहते हैं आपको। मेरी आवाज ठीक आ रही है मेरी बहन? जी बिल्कुल ठीक आ रही है। क्योंकि मुझे मेरे फोन में डिस्टर्बेंस आ रही थी, मैंने कहा शायद मेरी आवाज नहीं जी, आपकी आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है। तो पहली तो एक तो मेरी फरमाइश है मेरी बहन, अगर वो नात मिल जाए आपको, वो अपना सागर सिद्दीकी साहब ने लिखी है, अगर वो अपने प्रोग्राम में चला दें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। उसके पहला बोल है, जिस तरफ चश्मे मोहम्मद के इशारे हो गए, जितने जर्रे सामने आए सितारे हो गए। तो उसका बेचारे का लाश है तो वो यही था, मैं हूँ और याद मोहम्मद और ये तन्हाइयाँ। तो अगर ये हो सके तो प्लीज आपके जी हम पूरी कोशिश करें। बड़ी मेहरबानी जी बिल्कुल जी भाई, हमने नोट कर लिया है, तो इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे जी। थैंक यू वेरी मच। तो देखें मेरी बहन, औरत जो है ना, औरत को हलाल रोजी कमाने का पूरा पूरा हक है। जिस तरह एक मर्द को पूरा हक है, इसी तरह मेरी बहन को, औरत को पूरा हक है कि वो हलाल रोजी कमाए, चाहे वो जहाज में कमाए, चाहे वो गांव में खेतों में काम करके कमाए, जिस तरह मर्जी करे। आपने देखा होगा अपनी बहन जो मेरी माँ बेटी सुबह उठती है और इतनी मेहनत करती है और अपने गांव में वो काम करती है, खेतों में काम करती है। हमारा अलमिया मेरी बहन ये है कि शहरों में हमें मौलवी मिला है और गांव में हमें जागीरदार मिला है। शहर में मौलवी ने नहीं छोड़ा हमारी माँ बहनों को, और जागीरदार जब मेरी माँ बहन खेतों में काम करती है सुबह से लेकर शाम तक, उसका आपने कभी उसके मैं बोलूं उसके उस माँ के ऊपर तो यकीन जानिए मुझे मेरे रोंग कंडे खड़े हो जाते हैं कि हम तो इतना काम कर ही नहीं सकते। तो वो फजर के टाइम से उठती है और सोती कहाँ कैसे, जब ईशा का टाइम होता है, कितना काम करती है। तो कहने का मकसद है कि वो फिर जागीरदार वहां पे बैठा हुआ है, वो उस माँ बहन की सारी कमाई हड़प कर जाता है। तो यहाँ पे शहरों में मौलवी बैठे हुए हैं। तो कहने का मकसद यह है कि जितनी भी मेरी अब जो टाइम आ चुका है, जिस दौर में हम गुजर चुके हैं, मैंने पहले भी आपके टीवी पे एक बात मेंशन की थी कि कॉलेज के अंदर एक प्रोग्राम रखा गया, वहां पे बहुत उलमाए दीन बैठे हुए थे, सब उलमाए दीन से। टॉपिक ये था कि इस्लाम में और दूसरे मज़ाहब में क्या फर्क है। तो वहां पे मेरे डैडी भी गए, अभी इन्होंने रिसेंटली लॉ किया हुआ था, तो वो स्टेज पे गए। तो हर आदमी को बहन 15 मिनट देते थे कि 15 मिनट के अंदर आपने ये टॉपिक के ऊपर बोलना है। तो मेरे डैडी की जब टर्न आई तो उन्होंने कहा कि आई नीड जस्ट 2 मिनट एंड आई विल एक्सप्लेन टू यू व्हाट द डिफरेंस अबाउट द इस्लाम एंड अदर रिलीजन। मेरे डैडी ने सिर्फ इतना कहा कि जो इस्लाम है वो मुतहर्रिक है और दूसरे जितने मज़ाहब हैं वो साकन हैं। इस्लाम ने चलना था मेरी बहन, हमने क्या किया है, इसको साकन कर दिया है। ये उलमाए दीन की नजर नहीं जा रही कि जिस वक्त कोई चीज साकन हो जाती है वो बुत बन जाती है और बुत की पूजा शुरू हो जाती है। इस्लाम ने चलना था। इस्लाम अब इंटर हो चुका है 2015 के अंदर। इस 2015 के अंदर अगर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर होते, मेरे इमाम इधर होता, बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम इधर होती, तो देखते कि आज वो हमारे साथ वो हमें क्या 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 डायरेक्शन देते। तो कहने का मकसद है कि हमने उनको समझा नहीं है, अब हमने चलना है। 2015 के अंदर हमने अपनी माँ बहन बेटी को इनपावर करना है। वो रेलवे उसको चलानी पड़ेगी, उसको बस भी चलानी पड़ेगी, उसको जहाज भी चलाना पड़ेगा, उसको शिप भी चलाना पड़ेगा, उसको अपने मुल्क के दिफा के लिए जंगी जहाज भी चलाना पड़ेगा, उसको सब कुछ करना पड़ेगा मेरी बहन को। मकसद ये है कि हमने समझा ही नहीं। अभी आप इमामों के कौल जब कोट करती है मेरी बहन, इमामों के कौल, अंबिया अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक मोहम्मद अली के सर के ऊपर, लेकिन एक कुलिया बना लें कि जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम आए हैं और जितने भी इमाम हमारे गुजरे हैं, इन सब ने 2 चीजों के ऊपर डट के मुकाबला किया है। एक तो इन्होंने सरमायादारी के खिलाफ आवाज उठाई है और इन्होंने एक दूसरी बात है कि जागीरदारी को नहीं पलपने दिया। अगर हम आज एक कोट कर देंगे इमाम का कोट कि जी फलां अंगूठी का नाग पहनेंगे तो आपका ये हो जाएगा। एक भाई घर में बैठा, बहन बैठी है, उसके घर में खाने के लिए आटा नहीं है, अब वो क्या करेगा, घर के बर्तन बेच के वो इस नाग को खरीदने के लिए चला जाएगा। तो कहने का मकसद ये है कि जब भी इमाम का कौल कोई कौल करें उसको समझ लें कि इमाम हमेशा सरमायादारी और जागीरदारी के खिलाफ बोले हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपकी बातें बहुत अच्छी होती हैं। अपनी मेरा मैसेज यही है, जितने भी उलमाए दीन सुन रहे हैं, अगर हमने अपनी बहन को इन पावर नहीं किया तो आने वाले जितने भी चंद साल हैं, ना इस्लाम को हम जिंदा देख सकते हैं, ना ही हम कुछ आगे बढ़ेंगे, कुछ नहीं होगा। अब आपको अपना मेंटली आपको कुछ ना कुछ पॉलिसी चेंज करनी पड़ेगी। सिंपल बात है कि मैं छोटी सी बात मैं न्यूज की करता चलूं
کہ پاکستان کے اندر آج گستاخ کارٹون کے اوپر جو جلوس نکل رہے ہیں، الحمدللہ ہمیں بھی بہت دکھ ہے، ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، لیکن اگر آپ نے اس کا امپیکٹ بنانا ہے تو آپ کو جلوس نکالنا پڑے گا، اس لیے کہ اسلامی کانفرنس کال کی جائے۔ آپ اسلامی کانفرنس کال کرنے کی کال نہیں دیتے، جہاں سے ہم نے وہاں سے ہماری آواز اٹھنی ہے، جہاں سے ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہمیں پلیٹ فارم دے کے گئے تھے کہ مسلمانوں جب بھی تمہیں کوئی پرابلم پڑے تو اسلامی کانفرنس میں آ کے بیٹھ جانا، تمہارے اختلاف جتنے بھی ہوں، یہاں سے وہ اس پلیٹ فارم، اگر اس پلیٹ فارم سے آپ کی آواز نہیں اٹھتی، جتنے مرضی جلوس نکالتے رہو، جو کچھ مرضی کرتے رہو، اس کا ہمارا کوئی امپیکٹ نہیں بنے گا، ہم پہلے ہی برباد ہو چکے ہیں اور برباد ہو جائیں گے۔ اگر جلوس نکالیں تو یہ حکومتوں کے اوپر پریشر ڈالو کہ اسلامی کانفرنس فوراً کال کی جائے، تب ہماری کوئی جان بنے گی، ادروائز نہیں تو میری بہنوں یہ جگیردار اور مولوی ہمیں ستیہ ناش مار چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ان دو جنوں سے ہماری جان چھڑائے۔ جزاکم اللہ خیر میری بہن ٹائم دینے کا۔ بہت شکریہ آپ کا، بہت اچھی انفارمیشن دی آپ نے ہمیں اور بہت مفید باتیں کی۔ جی بالکل، بات کری تھی میں آپ کے پاس، جی میں آپ نہیں میں نے کال وغیرہ تو نہیں، کال نہیں آپ، میں وہ بہن تھی توقیر فاطمہ، ان کی بات پہ کافی دیر سے غور کر رہی ہوں کہ انہوں نے کلچرل جو ہم پہ انفلوئنس ہے، میرا خیال ہم کال لے لیتے ہیں۔ لیجیے سر۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کون ہیں اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بھائی ہم پنڈی سے بات کر رہے ہیں۔ جی جی آپ کو بہت خوش آمدید یہ کہتے ہیں۔ ٹی وی کے اوپر آپ کا پروگرام میں چل رہا ہے لیڈیز، جی جی تو ادھر سے ہم نے یہ نمبر لیا ہے، یہ بات یہ بھی بتا رہی تھی ادرک اور گلے کے بارے میں کچھ، جی جی بالکل، تو وہ سمجھا تھا کہ وہ کیا بتا رہی ہیں ہمارے کو سمجھ نہیں ہے۔ چلیں آپ کو دوبارہ بتا دیتی ہیں، آپ سنتے رہیے گا ہمارا پروگرام، آپ کو دوبارہ ہم یہ بات بتا دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ بڑی مہربانی، بہت شکریہ آپ کا، اتنی دور سے آپ نے ہمیں کال کیا۔ صدف ان کو بتا دیتے ہیں تاکہ جی آپ اگر یہ پہلے شیئر کر لیں تو ٹائم بچے گا تو پھر جی بالکل۔ میں یہ کہی تھی کہ کلچر یہ جو ہمارا کلچر ہے جو ہم پہ بری طرح سے اثر انداز کیے ہوئے ہیں اور نسل در نسل چل رہا ہے، اس میں بہن نے بتائی بات کہ اس کی ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس نے ہمیں حیا جو ہے ہماری وراثت میں ہے، حیا جو ہے وہ آئی، ہماری جو مسلمان تھے بر صغیر کے ان میں جو حیا کا عنصر تھا وہ ہمیشہ پایا جاتا رہا ہے، اور بے شک اب جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا وہ والی بات نہیں رہی ہے، لیکن ہمیشہ سے یہ بات بہت اپیل کرتی رہی ہے کہ آپ کے والد آتے ہیں، آپ کے بھائی آتے ہیں، آپ ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر آپ اس وقت اپنے دوپٹوں کو ٹھیک کر لیتے ہیں۔ یہ حالانکہ آپ کو خدا تعالیٰ نے نہیں کہا کہ اپنے محرموں کے سامنے آپ پردے کی، لیکن کتنی خوبصورت اس میں بات ہے اور کتنا عورت کو اللہ نے اتنا اس کو مقدس بنا دیا ہے کہ وہ جب حیا سے کام لیتی ہے تو وہ اور خوبصورت مخلوق اللہ کی بن جاتی ہے۔ یہ حیا جو ہے یہ میرا خیال ہے کہ ہماری وہ ہمارے اللہ نے وہ ہمیں تحفہ دیا ہے کہ جو جس کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں تو کم ہے۔ بہت حیا ساری عورت کو کمپلیٹ کر دیتی ہے۔ بالکل جی ناظرین، آج آپ صبح ہدایت میں دیکھ رہے ہیں ہمارا ٹاپک بہت اچھا ٹاپک چل رہا ہے اور بہت سے لوگوں نے کال کی عورت کے مقام کے اوپر، لیکن اس وقت ہم چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھ رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔